أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما تاب لكم من النساء مثنى وثلاث وربا فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا الصُّفَاءَ أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا صدق الله العظيم <applause> <applause> إن آيات الله ف انخف تم اللہ تخصو فل یتامہ فنک ہو مَ قابل منسائی من مصنح و صلی اللہ اور اگر تم ڈرتے ہو کہ تم تقسیم نہیں کر پاؤ گے یتیموں میں تو پھر تم شادیاں کر لو جو تمہیں اچھی لگے اور تم ایسے دو دو تین تین چار چار فہ انخ تم اللہ تعال اور بس اگر تم ڈرو کہ دو دو یا تین تین یا چار چار عورتوں میں انصاف نہیں کر پاؤ گے تو فواہد تو پھر صرف ایک ہی سے شادی کرو او ما ملکت کم یا صرف اپنی باندیوں پر اکتفا کرو ادنا اللہ تعلوم یہ زیادہ قریب ہے اس بات کے کہ تم ایک طرف نہ جھک پڑو و النِّسَاءَ النسا اسدقات نہلا اور تم ادا کرو اپنی بیویوں کو ان کے مہر خوشی کے ساتھ ف تِبْنَ لَكُمْ لقم عنشی امن ہُنفسن اگر وہ خوشی سے تم کو واپس کر دیں اس مہر میں سے فَقُلُوهُ ہو حنی ام کھاؤ اس میں سے خوشگوار مزے سے ولاۃفہ املکم لطی جا اور نہ دو یعنی بے وقوفوں کو ان کا مال یعنی وراثت میں تقسیم ہوا اب کچھ ایسے بچے نا سمجھ ہیں یا کم عقل ہیں کہ ان کا وراثت کا مال ان کے حوالے نہ کرو الدیجہ اللہ قیام وہ مال جس کا تمہیں یعنی تمہارے گزران کا سبب بنایا گیا ہے تمہیں ورزو اور ان کو یعنی اس میں سے روزی دو یعنی تھوڑا تھوڑا ان کو گزارے کے سبب ان کو دو وقسو اور ان کو لباس پہناؤ وقولم غلم معروفہ اور ان سے بھلی بات کہو یہ نایت کا لذیذ ترجمہ ہے تو ان آیات میں چند مسائل بیان ہوئے ہیں پہلی آیت میں وہ انخب تم اللہ تخصطوف یتامہ کہ اگر تم یتیم بچیوں میں انصاف نہ کر سکو یہ حکم یہ ہے کہ پہلے یعنی جب زمانہ جاہلیت میں کوئی یعنی ان کے سرپرست بچیوں کے سرپرست فوت ہو جاتے تھے یعنی جیسے فوت ہو گئے اب بچیاں یتیم ہیں تو ان کی ان کو کسی کی سرپرستی میں دے دیا جاتا تھا ان بچیوں کو اور ان کو جو وراثت میں مال ملتا تھا وہ بھی ان کو دے دیا جاتا تھا تو اب اس میں یہ ہوتا تھا کہ لوگ ان یتیم بچیوں سے جن کی سرپرستی میں یعنی وہ اگر غیر محرم ہوتے تو ان سے نکاح کر لیتے اور نکاح اس لیے سے کرتے ہیں کہ اس کا جو وراثت کا مال ہے یہ سارا میرے پاس آ جائے گا اور اس کو معمولی سا میں مہر دے دوں گا اور پھر یہ میری زوجیت میں رہے گی لیکن مال کے خاطر زوجیت میں اس کو رکھتے تھے لیکن اس کے ساتھ انصاف نہیں کرتے تھے یعنی اس کا جو زوجیت کے حقوق تھے وہ ادا نہیں کرتے تھے بعض اوقات رغبت نہیں ہوتی تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز سے منع فرمایا کہ یتیم بچیوں اگر تم ان سے انصاف نہیں کر سکتے تو خود نکاح نہ کرو ان سے بلکہ ان کا نکاح کہیں اور کروا دو اور تمہیں اگر نکاح کی رغبت ہے تو فنکحو لکم من النساء کہ عورتوں میں سے جو تم اچھی لگے ان سے نکاح کر لو دو دو کر لو تین تین کرو چار تک کر سکتے ہو لیکن یتیم بچیوں کو صرف مال کے لالچ میں ان کی وراثت ہڑپ کرنے کے لیے اور اپنے نکاح میں نہ رکھو ہاں اگر ان کے ساتھ انصاف کرو گے یتیم بچی ہے اس سے تم نکاح کرنا چاہتے ہو تو انصاف ضروری ہے <clears throat> یعنی جیسے اگر زوجیت میں اس کو بیوی بنا لیا تو جیسے بیویوں کے حقوق ہے وہ پورے ادا کرو صرف اس کا مال ہڑپ کرنے کے لیے اپنے نکاح میں لے لینا اور پھر انصاف نہ کرنا تو اس سے منع کیا گیا اور پھر حکم دے دیا گیا کہ بھئی تم نے شادی ہی کرنی ہے تو جو تمہیں عورتیں اچھی لگیں تو ان سے نکاح کر لو دو دو کر لو تین تین کر لو چار چار کر لو تو اللہ تعالیٰ نے ایک مسلمان مرد کو چار بیویوں سے نکاح کرنے کی اجازت دے دی تو اب یہ ہے لیکن ایک شرط رکھ دی شادی یعنی شادیاں تو کر لو لیکن ایک شرط ہے ف انقف تم اللہ تعالیٰ اگر تم انصاف نہیں کر سکو گے تو پھر صرف ایک ہی سے شادی کرنا اور ایک سے بھی اس کے یعنی حقوق ادا کرنے اب یہاں علماء نے لکھا ہے کہ یعنی عورتوں کی تعداد اللہ نے مردم سے زیادہ رکھی اور یہاں جب شادی کا حکم دیا ہے تو دو دو سے شروع کیا ہے بھائی دو دو نکاح کر لو تین تین کر لو چار چار کر لو اب یہ ہے کہ بھائی نکاح تو کر لو لیکن ان میں انصاف ضروری ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے وسعت دی ہے صاحب حیثیت ہے وسعت ہے تو وہ دو دو نکاح کر لے تین تین کرے چار چار کرے بعض اوقات انسان کو خواہش زیادہ ہوتی ہے تو ایک سے اس کی خواہش پوری نہیں ہوتی دو کر لیتی لیکن انصاف ضروری انصاف ضروری ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد نکاح کیے اب پہلی مسئلہ یہ ہے کہ بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی کہ اللہ نے آپ کو زیادہ بیویوں کی اجازت دے دی لیکن عام مسلمان مرد کے لیے چار بیویوں سے زیادہ نہیں رکھ سکتے چار نکاح ہاں اگر کوئی دوسرا کرنا چاہے تو پہلی ان چار میں سے کسی کو طلاق دے اور پھر چوتھا نکاح یعنی ایک وقت میں صرف چار بیویاں رکھ سکتا ہے اس سے زیادہ نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی کہ آپ کو زیادہ یعنی اجازت دے دی تھی لیکن اخیر میں پھر آپ کو بھی منع فرما دیا تھا کہ لا لکن نسا من بعدو ولا ممباد علا بہن من ازواجی ولو اعجبت آخر عمر میں پھر آپ کو فرمایا تھا کہ بھائی اب ان کو اب مزید یعنی آپ نکاح نہ کریں اور نہ ہی ان کو تبدیل کر سکتے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ کی اجازت کیوں ملی اس میں بہت سارے علماء نے یعنی حکمت لکھی ایک تو یہ کہ بھی ازواج متحرات کو دین سکھانے کے لیے چونکہ جو غیر محرم عورت ہیں براہ راست حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دین نہیں سیکھ سکتی تھی تو آپ علیہ السلام اپنی ازواج متحرات کو ان کے جو زوجیت کے مسائل ہوتے تھے عورتوں کے مسائل ہوتے تھے آپ ان کو سکھاتے پھر وہ عورتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازوا سے آ کر دین سیکھتی اور خصوصاً حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تو بہت بڑی معلمہ ہیں اس پوری امت کے لیے بڑی معلمہ ہیں انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سارے مسائل سیکھے اور پھر آ کے مستورات کو سکھائے بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد بہت سارے مسائل بہت ساری احادیث صحابہ کرام حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے آ کر سیکھا کرتے تھے بہت ساری احادیث کی تصدیق حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے کرایا کرتے تھے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا جو کہ ان کے اولاد نہیں ہوئی اس میں بھی اللہ کی کوئی خاص حکمت تھی تو اس لیے صرف انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھا جو گھر کے مسائل تھے وہ بھی سیکھتی پھر ان کا حجرہ جو جیسے ان کا کمرہ تھا وہ بالکل مسجد کے ساتھ تھا مسجد میں جتنے بھی بیانات ہوتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارکہ بیان فرماتے یہ قرآن کے آیات نازل ہوتی تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ حجرہ کے ساتھ بیٹھ جاتی تو مسجد میں جتنے بھی اعمال ہو رہے ہیں یعنی وہ مسائل بھی ہیں ان کو بھی سب کو پردے میں سب کو سنا کرتی تھی تو مسجد کے مسائل بھی سیکھتی اور گھر کے مسائل بھی سیکھتی پھر بعد میں صحابہ کو جتنے مسائل کی ضرورت پیش آتی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے اور اسی طرح تو اس میں ایک تو یہ حکمت تھی کہ مسائل سکھانا دوسرا یہ کہ جو بعد میں آپ نے شادیاں کی ہیں چونکہ شروع میں تو ایک ہی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے پچاس سال کی عمر تک ایک ہی اور ایک ہی سے آپ کی یعنی اولاد ہوئی ہے اور اسی طرح صرف آخر میں ایک بیٹا حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ وہ حضرت یعنی حضرت ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہ سے ہوئے ایک باندھی تھی باقی سب اولاد آپ کی حضرت خدیجہ سے پچاس سال کی عمر تک ایک ہی رشتہ رہا ایک ہی شادی تو بعد میں اس میں ایک عرب میں یہ دستور تھا اگر کسی قبیلے سے لڑائی ہے جھگڑا ہے تو ان سے رشتہ کر لیا جاتا تو وہ لڑائی ختم ہو جاتی جیسے ابو سفیان مکے کا سردار تھا اور مکے والوں سے اکثر لڑائی رہتی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کی بیٹی سے نکاح کر لیا تو پھر یعنی اس کی بیٹی مسلمان ہو گئی تھی ہجرت کر کے حفشہ گئی تھی اور پھر وہاں سے مدینہ منورہ تشریف لے آئی تو آپ نے اس کی بیٹی سے نکاح کر لیا تو اس کے بعد ابو سفیان پھر لڑنے کے لیے نیا واللم لکھا ہے کہ جب ام حبیبہ نام تھا ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی بیٹی کا جب آپ علیہ السلام نے حضرت ام حبیبہ سے نکاح کر لیا اس کے بعد پھر ابو سفیان لڑنے کے لیے نہیں آیا کہ بچوں کے رشتہ ہو گیا اس طرح بہت سارے قبائل سے کہ ان کے جو سرداران کی بیٹیاں یا سرداران کی بیویاں وہ سرداران جنگوں میں مارے گئے تو آپ علیہ السلام نے ان سے شادی کر لی تو جب شادی ہو گئی تو پورا قبیلہ مسلمان ہو گیا تو اس طرح اس میں بہت ساری حکمتیں تھیں چونکہ آج کل کا رواج اور ہے اس زمانے میں بڑا چھوٹے کو نہیں دیکھا جاتا تھا عمر کا فرق اب تو عمر کا بہت زیادہ لحاظ رکھا جاتا ہے اس زمانے میں عمر کا کوئی فرق یعنی خامن پچاس سال کا ہے اور بیوی بی، یعنی جیسے حضرت یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نو سال کی عمر میں رخصتی ہوئی آپ علیہ السلام کی عمر پچاس کے قریب ایسے جب آپ علیہ السلام نے اپنی شادی کی پہلی شادی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر پچیس سال اور حضرت خطیج رضی اللہ عنہ کی عمر چالیس سال تو عمروں کا فرق نہیں دیکھا جاتا تھا تو اس لیے اس کو معیوب نہیں سمجھا جاتا آج کل تو بہت زیادہ معیوب سمجھا جاتا لیکن اس وقت اس چیز اب دیکھو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی صاحب حضرت فاطمہ کی صاحب آخر عمر میں ان سے نکاح کیا تو اس میں کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوا آج کل بہت سارے لوگ اس بات کو اعتراض معذرت اللہ حضرت عمر پر اعتراض کرتے ہیں لیکن حالانکہ ایسا ہوا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی اور حضرت فاطمہ کی جو بیٹی تھی ان سے نکاح کیا تو بہرحال تو ایک تو یہ ہے کہ مسلمان مرد کے لیے صرف چار نکاح چار سے زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ خصوصیت تھی اس میں بہت ساری حکمتیں جیسے میں نے عرض کر دی اور پھر یہ ہے کہ بھائی کوشش بندہ یہی کرے کہ بھائی انصاف کرے اور اگر ضرورت ہے تو زیادہ شادیاں کرے عرب میں تو ابھی بھی دستور ہے وہ دو, دو دو تین تین رکھتے ہیں اور انصاف کی کوشش لیکن اگر بندہ انصاف نہیں کر سکتا اب ہمارے معاشرے میں اکثر ایسا ہے کہ عورت عورت کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں عام طور سے اب کوئی دوسرا نکاح کر لے تیسرا تو پہلی دوسری کو النگ ایسا نہیں ہونا چاہیے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد شادیاں کی ہیں اور پھر صحابہ نے بھی کی ہیں تو اگر آج کے زمانے میں کوئی کر لیتا ہے تو یہ کوئی حرج نہیں ہے بلکہ ضرورت ہے بہت ساری بے نکاحی بے عورتیں ہیں طلاق یافتہ گھروں میں بیچاری زندگی گزار لیتی ہیں اگر کسی بیوہ کا کوئی بندہ سہارا بن جائے کوئی طلاق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سوائے حضرت عائشہ کے باقی بیوہ اور طلاق یافتہوں سے شادی کی یہ بھی ترغیب تھی کہ بھئی کوئی بیوہ ہے کتنی عورتیں بیوہ ہو جاتی ہیں طلاق یافتہ ہیں اب ان سے نکاح کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں بیچاری بیٹھیاں ساری زندگی گزار لیتی ہیں تو ان کا سہارا بننے کے لیے تو نکاح کر لیا جائے لیکن جو پہلی بیوی ہے اس کو برداشت کرنا چاہیے کہ اب عام طور سے رواج یہ بن چکا ہے کوئی آدمی دوسری شادی کا نام لے لے تو یہ بہت بڑا جرم سمجھا جاتا ہے اور بہت بڑی گا یہ کیا کرنے لگے آپ اور بیوی پر یعنی پہلی بیوی کے سامنے دوسری بیوی کا نام لیتے تو ایسا لگتا ہے کہ اس پر بہت بڑا پہاڑ گرا دیا اور وہ بالکل کسی شکل میں تیار کرنے یعنی اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی بلکہ اکثر ایسا دیکھا گیا کہ وہ چھوڑ کے چلی جاتی بلا کسی حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ بھی لیکن شرط یہ ہے کہ مرد انصاف کرے اگر وہ انصاف کا وعدہ کرتا ہے تو پھر مطلب عورتوں کو اس بات کو بلکہ عورتوں کے حقوق کے لیے عورت عورت کو برداشت کرے یعنی کتنی عورتیں بیچاری ایسی زندگی گزار لیتے تو لیکن شرط یہ ہے کہ انسان تو ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ اول تو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں پھر دوسرا جرم یہ ہوتا ہے کہ مرد خفیہ دوسری شادی کر لیتا ہے لیکن پھر انصاف ختم کر دیتا یا تو وہ دوسری کے پاس ہی زیادہ وقت گزارتا ہے کیونکہ یہ بہت زیادہ اور یا پھر یعنی پہلی کو وقت نہیں دیتا یا دوسری تو یہ بھی غلط ہے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد شادیاں کی اور پھر انصاف کر کے بھی بتلا دی انصاف کیا ہے کہ گھر میں جو بھی چیز آئے کھانے پینے کی سب میں برابر تقسیم ہو اور اسی طرح حق کے زوجیت ہے کہ ان کی باری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیک وقت نو بیویاں تھی نو گھر تھے تو روزانہ کی ترتیب میں ایک رات ایک کے پاس گزارنی دوسری رات دوسرے کے پاس گزارنی تیسری رات تیسری بالکل ترتیب سے ہمیشہ سفر میں جا رہے ہیں تو اب ظاہر ہے سب کو نہیں لے جا سکتے لیکن ایک بیوی بی کو آپ علیہ السلام سفر میں بھی رکھتے پھر ترتیب یہ ہوتی کہ قرآن اندازی کی جاتی جس کا قرآن میں نام نکل آتا اس کو ساتھ لے جاتے تو یہ آپ کی ترتیب ہے اور پھر آخری عمر میں جب آپ کی وفات سے چند دن پہلے تو اب چونکہ دوسری جو ازواج تھیں وہ بڑی عمر کی تھیں اور کئیوں کے بچے بھی تھے آپ علیہ السلام کی خواہش یہ تھی کہ آخری دن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گزارے جائیں چونکہ وہ خدمت گزار بہت زیادہ تھی اور جوان بھی تھیں اور اس اعتبار سے خدمت بہت اچھی طرح کر سکتی تھی تو آپ علیہ السلام نے اپنے دیگر ازواج سے اجازت چاہی ان سب کو جمع کیا اور پوچھا کہ بھی میں چاہتا ہوں کہ یہ میرے آپ زندگی کے آخری دن عائشہ کے پاس گزر جائیں آپ حالانکہ آپ کو اجازت کی ضرورت نہیں تھی بلکہ اللہ نے یہ بھی فرمایا بھی آپ کے لیے ضروری نہیں لیکن آپ نے امت کے لیے نمونہ بننا تھا اس لیے دوسری ازواج سے اجازت لی پھر انہوں نے اجازت دے دی تو پھر آپ علیہ السلام نے آخری چند دن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گزارے ورنہ ترتیب یہ تھی کہ سب سب بیویوں کے حقوق ادا کرتے سب کے پاس ایک رات رہتے تو یہ ان کے حقوق آپ علیہ السلام نے امت کو بتلا دیے تو یہ ہمارے لیے بھی یہ ہے کہ اگر زیادہ بیویاں ہیں زیادہ بیویوں کی ترغیب ہے کرنی بھی چاہیے لیکن انصاف ہے انصاف بہت ضروری ہے پھر فرمایا اگر انصاف نہیں کر سکو گے پھر تم ایک ہی شادی کرو زیادہ کی اور اگر ایک کے ساتھ بھی اس کے حقوق نہیں ادا کر سکتے آخر میں وہ ملک ایمانوں کو پھر اپنی باندیوں پر اکتفا کرو یا دالک ادنا اللہ تعلو یہ زیادہ قریب ہے اس کے کہ تم ایک طرف نہ جھک پاؤ تو پہلے یعنی اسلام میں باندیاں باندی کی ترتیب یہ ہوتی ہے کہ جو یعنی اسلامی جنگیں ہوتی تھیں ان میں جو جنگ جو مرد ہوتے تھے ان کو تو قتل کر دیا جاتا تھا اور جو نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ہوتی تھیں ان کو قیدی بنا لیا جاتا تھا اور یہ صرف اس شکل میں ہوتا کہ بھائی جنگ کے دوران جو قیدی بنے تو وہ باندیاں بن جاتی تھیں تو باندی کے احکامات یہ ہیں کہ ان کو ایک وقت میں ایک مرد رکھ سکتا ہے بغیر شادی کے اس سے اپنی یعنی اپنی ضرورت پوری کر سکتا ہے خواہش پوری کر سکتا ہے لیکن اگر اس سے اولاد ہو جائے تو پھر وہ اس کی عمر ولد بن جاتی ہے پھر اس کو بیوی کے حقوق ملتے ہیں پھر اس کو بیچ نہیں سکتا لیکن ایک وقت میں ایک ہی اگر باپ کی باندھی ہے تو وہ بیٹے کی نہیں بن سکتی بیٹے کی ہے تو وہ باپ کی نہیں بن سکتی یعنی اگر باپ کی باندھی باپ نے خریدی تو صرف باپ کی ملک ہوگی اس میں کوئی دوسرا یعنی اس کو اپنی باندھی نہیں بنا سکتا تو وہ باندی ہوگی لیکن اس سے صحبت جائے تھی پھر اگر کسی اور کو بیچ دی ہے کسی اور کو مالک بنا دیا تو پھر یہ اسے صحبت نہیں کر سکتا پھر جو جس نے خریدی ہے وہی اسے صحبت اور صحبت کے بعد اگر اس سے اولاد ہوگی پھر ہمیشہ اس کی ام ولد رہے گی یعنی اسی کی وہ یعنی بیوی بی بن کر رہے گی اگر اولاد نہیں ہے تو پھر اس کو آگے بیچ سکتے ہیں لیکن اب چونکہ یہ سلسلہ ختم ہو گیا ہے تو اب کسی قسم کی کوئی باندھی نہیں ہاں بعد میں کوئی اس طرح کی یعنی اسلامی حکومت قائم ہو جنگ شروع ہوں کوئی اس طرح کی شکل بنے اور علماء کرام اور مفتیان کرام اس بات پہ فتویٰ دے دیں تو پھر کوئی شکل ہو سکتی ہے لیکن اب پوری دنیا میں یہ باندیوں کا اور غلاموں کا نظام ختم ہو چکا ہے اس لیے اس کے زیادہ مسائل بھی بیان نہیں کیے جاتے ہاں کتابوں میں البتہ مسائل لکھے ہوئے کبھی بھی اس طرح کے حالات بن جائیں باندیاں تو وہ سارے مسائل موجود ہیں تو فرمایا کہ یہ سارے مسائل اس لیے سمجھائے جا رہے ہیں ذالک ادنا اللہ تعلو کہ تم کہیں ایک طرف نہ جھک پڑوبا باقی تفصیل آئیں الحمد للہ رب العالمین ولاقبۃ المطفۃۃ وسلم عالا سید الامبیا اب ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اهدنا الصراط المستقيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه أجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين